ذات رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس انداز سے جس محبت سے جس سچائی سے اور جس خدائی قوت سے تبلیغ فرماتے بہت سے لوگ آپ صلی اللہ علیہ وََِ وسلم کے ساتھ اب آنا شروع ہو گئے انہوں نے اسلام قبول کرنا شروع کر دیا اور یوں روز بروز اسلام قبول کرنے والوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا گیا کفار دوسری طرف جو جیسا کہ ہم نے بارہا تذکرہ کیا جب وہ یہ دیکھ رہے تھے کہ اتنے لوگ مسلمان ہو رہے ہیں ان کے ذہن میں اور بھی باتیں تھیں جن میں دنیاوی باتیں بھی ہیں جن میں ذاتی فوائد بھی ہیں جن میں مال و دولت بھی ہے جن میں تجارت بھی ہے جن میں اور بھی بہت کچھ ہے اس لیے وہ یہ نہیں چاہتے تھے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ مسلمان ہوں اور جتنے لوگ مسلمان ہوتے تھے ان کے اوپر وہ اتنا ظلم کرتے تھے کہ کوئی بردا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا ساتھی ساتھ ہی ساتھ ذات رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یوزڈ این ادر اسٹریٹجی آپ نے ایک اور حکمت عملی یہ اپنائی بیکاز سی واز آل دا ٹائم بینگ گائیڈ بائی دا بائی ٹی اللہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے مطابق ہی خاموشی سے بیک وقت کئی کام کر رہے تھے آپ نے مسلمانوں کو یہ بھی کہا کہ وہ مدینہ کی طرف آہستہ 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 روانہ ہونا شروع ہو جائیں مدینہ کے لوگ مکہ کے لوگوں سے بالکل مختلف تھے محبت کرنے والے عزت کرنے والے چاہنے والے اور ہر طرح کی خدمت کرنے والے جتنے جتنے لوگوں نے جتنے مسلمانوں نے ایک ایک کر کے یا دو دو تین تین کے گروپس میں ہجرت کی اور مدینہ شریف پہنچے جس شہر کو اس وقت یسرب کہتے تھے اب مدینہ کہتے ہیں تو ان کی بے انتہا عزت کی گئی جب ان کی عزت کی گئی اور وہاں کے لوگ بھی ان کے ساتھ ملنا شروع ہو گئے تو کفار کو ایک اور خدشہ پیدا ہوا اور وہ خدشہ یہ تھا کہ سارے ان کے تجارت کے راستے شام کو اور اس سے آگے مدینہ ہی سے یسرب ہی سے ہو کے جاتے تھے اب ان کے دماغوں میں یہ خوف شاید پہلے سے بھی موجود ہوگا لیکن اب اور زیادہ مصروف اب اور زیادہ مضبوط ہو گیا کہ جتنے لوگ ہجرت کر کے جا رہے ہیں اور مدینہ کے لوگ بھی ان کے ساتھ مل گئے تو ان کی تجارت کا راستہ روکا بھی جا سکتا ہے اور ان کی تجارت ختم بھی ہو سکتی ہے کیونکہ مسلمان جب وہاں اکثریت میں ہو جائیں گے مدینہ شریف میں تو وہ اس راستے کو ڈومینیٹ کر سکیں گے وہ اس راستے پر مسلط ہو جائیں گے وہ جہاں سے چاہیں اس کو روک سکیں گے حملہ آور بھی ہو سکیں گے کسی بھی قسم کا نقصان پہنچ سکے گا اور ان کی تجارت اس طریقے سے نہیں چلے گی جیسے وہ چلے گی اب ہوا یہ کہ ایک طرف تو وہ ان لوگوں کے پر ظلم ڈھا رہے تھے اور دوسری طرف انہوں نے دیکھا کہ جب کوئی واسطہ نہیں چلتا تو دے ڈسائڈ ٹو ٹیک دا لائف آف دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ دے سراؤنڈ ہز ہاؤس ود سوڈز ادر ویپنس اینڈ آل دا تھنگس پاسبل which could harm the Prophet and ensure that he does not escape from his house یعنی ایک طرف تو ذات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے جو لوگ مسلمان ہو رہے تھے وہ مدینہ جب جانا شروع ہوئے تو اب کفار کو یہ پریشانی شروع ہو گئی ایک تو لوگ یہاں مسلمان ہو رہے ہیں دوسرا جوک دا جوک مدینہ شریف جا رہے ہیں تو اب ایک ہی راستہ باقی رہ گیا ہے کہ ذات رسول -e صلی اللہ علیہ وسلم وفد بھی بھیجے ابو طالب سے گفتگویں بھی کی سارا کچھ کیا لیکن وہ باز نہیں آئے تو ایک ہی راستہ باقی رہ گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعوذ باللہ من منظالک آپ کی جان لے لی جائے آپ کی آپ کو زندگی آپ کی ختم کر دی جائے اور اس سے یہ سارا سلسلہ قابو میں آ سکے گا ورنہ اور کوئی متبادل ان کے پاس موجود نہیں رہا تھا